اس وقت ہم وادی ونہار میں موجود ہیں اور ہماری اس جانب ویلی سونس کیسر ویلی ہے اور اس جانب جو ہے چکوال کا علاقہ دھن کہون ویلی موجود ہے اور ہم وادی ونہار کے جو علاقہ کلر کار میں موجود ہے. کلر کار ویلی بذات خود جو ہے وہ بڑی مقبولیت رکھتی ہے اپنے یہاں پہ ارکیات کی وجہ سے, اپنے گلابوں کی وجہ سے اور اپنے لوکارڈ کی وجہ سے یہ پوری دنیا میں مشہور ہے. اور ہمارے ساتھ ایک اور انٹرنیشنل جو ہے وہ لیول کی شخصیت موجود ہیں, جناب خواجہ ظہیر الدین صاحب. تو یہ سائیکلسٹ ہیں, انٹرنیشنل سائیکلسٹ ہیں اور انٹرنیشنل جو سائیکلسٹ جو ایسوسیشنز ہیں ان کے ساتھ کولیبریشنز کر کے بہت ساری ریلیز جو ہے کا انعقاد کرتے ہیں پاکستان میں. تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کارہائے نمایاں کیا کیا ہے. السلام علیکم ظہیر الدین خواجہ صاحب. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. جیسے خواتین و حضرات آپ کو جان چکے ہیں کہ آصف بٹ صاحب نے میرا تعارف کرایا, خواجہ ظہیر الدین میرا نام ہے. میں لاہور میں پلا بڑا ہوں اور اسلام آباد میں رہتا ہوں. سائیکلنگ جو ہے وہ ایکچولی میرا ایک پیشن ہے جس سے ہم یوتھ کو انگیج کرتے ہیں, اور یوتھ کو انگیج کرنے کا مقصد ہے کہ وہ اگر فزیکلی ہیلدی ہوں گے تو مینٹلی ہیلدی ہوں گے. اور فزیکل اور مینٹل ہیلدی لوگ جو ہیں وہ سوشلی ہیلدی ہیں, جیسے آپ اور ہم ملے ہیں. اور میرے ساتھ میری ساتھی ہیں سمرین خان, یہ جو ہیں آلریڈی ارلی برڈ رائڈرز. ہم نے ایک سائیکلنگ کلب بنا رکھا ہے. اس سال ابھی ہم نے یونائیٹڈ کنگڈم کے سائیکلسٹ کو بلایا تو وہ 10 سائیکلسٹ وہاں سے آئے اور وہ اپنی سائیکلیں لے کر آئے. اور پھر ہم نے ایک بہت ہی مارکہ خیز کام کیا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹور دی پاکستان سلک روٹ. تو گلگت سے لے کر خنجراب پاس تک میں نے خود اپنی 70ویں سالگرہ وہاں منائی ہے. تو وی میڈ 2 ریکارڈ, دا اونلی پاکستانی گرل سمرین خان جس نے پراپرلی ایمانداری سے پیڈل کر کے گلگت سے خنجراب پاس چڑھی ہے, اور ایک میں خواجہ ظہیر الدین ہوں اور میرے ساتھ میرے 18 اور ساتھی ہیں. اور ہمارا پیغام ہے پورے پاکستان کے لیے اور پوری دنیا کے لیے کہ اگر آپ صحت مند ہیں تو آپ دنیا کے امیر ترین. لوگ مجھ سے کہتے ہیں آپ کے پاس پراڈو ہے, آپ کے پاس کمرشل پلازا ہے. میں کہا کچھ نہیں ہے, سیم سکول آف تھاٹ. اور میں نے کہا کہ میں دنیا کا امیر ترین آدمی ہوں کیونکہ I am healthy, I am happy. اور میں یہ دنیا کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہیلدی ہیں تو آپ دنیا کے ریچسٹ انسان ہیں. اور اگر آپ کے پاس انفارمیشن ہے ساتھ میں, جیسے آپ اور ہم آپس میں ایکسچینج کر رہے ہیں, تو ہم دنیا کے امیر ترین. تھینک یو, ویری نائس. تھینک یو ویری مچ خواجہ صاحب, ویری نائس. ویری نائس. یو لائک ٹو سے فیو تھنگز.